الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، السلام علیکم. آج ہم قرآن مجید کے آٹھویں پارے ولو اننا کا خلاصہ بیان کریں گے. اس کی ابتدا یوں ہوتی ہے کہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ اگر ہم ان پہ فرشتے نازل کر دیں اور مردے زندہ ہو کر انہیں آ کے بتلائیں کہ دیکھو یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وہ پھر بھی نہیں مانیں گے. اس لیے کہ ماننے کے لیے نیت کا خالص ہونا ضروری ہے، اور اگر نیت خالص ہو تو فرماتے ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتے ہیں، پھر سینے کو کھول دیتے ہیں، اس کو شرح صدر کہتے ہیں. اور یہ سینے کے کھولنے کی وہی دعا ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہی تھی، رب اشرح لی صدری، اے اللہ میرا سینہ کھول دے. سینے کے کھل جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حق بات کو قبول کرنے کی ایک صلاحیت پیدا ہو گئی، بڑھ گئی.